اوقات الغضار نہیں لیکن اس سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچتی. حضور نے فرمایا اللہ اس کو ضرور کرم فرمائے گا. معاشرے اچھے شہری بن کے ہو تم اس ملک میں رہتے ہو یاد رکھنا میرا یہ پیغام ہوتا ہے کہ آپ جب میں آتا ہوں کہ انگلینڈ میں آپ رہتے ہو آپ کو انگلینڈ میں آپ کو روزگار ملا ہے آپ کو انگلینڈ میں آ کے رائٹس ملے ہیں آپ کو اس ملک نے فریڈم آف ریلیجن دیا ہے. بہت سے ملک ایسے ہیں جو بے شک اسلامی بھی ہے لیکن وہاں آپ لوگ اتنا کھل کے اپنا مذہب نہیں جو ہے وہ اس پہ چل سکتے جس طرح آپ کو یہاں پر فریڈم ملا ہے وہاں پر آپ کھل کے شاید اتنا ملا تو مسلمان نہ بنا سکتے جس طرح یہاں پر بنا سکتے ہو. اس ملک نے آپ کو فریڈم آف ریلیجن دیا ہے اس ملک نے آپ کو رائٹس دیے ہیں اس ملک نے آپ کو روزگار دیا ہے اس ملک نے آپ کو عزت دی ہے. اب اس ملک کو بھی عزت کرنا اس ملک کے لیے اچھا کرنا انگلینڈ سے بھی آپ یہاں کا شہری ہو جیسے پاکستان آپ کا ملک ہے یہ بھی آپ کا ملک ہے ادھر اچھا پیس فل سٹیزن بن کے رہنا یہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے یہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے ادھر کے لا کا احترام کرنا یہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے. جب آپ یہ سب کچھ کرو گے تو یہ اس کا فائدہ جہاں آپ کو ہوگا وہاں اسلام کو ہوگا پتا چلے گا کہ مسلمان کیسے حسین کردار کا مالک ہوتے ہیں کیسے حسین کردار کا مالک ہوتے ہیں. دوسرا ایک بات اور کرنا چاہتا ہوں اسلام فوبیا ایک مسئلہ ہے جہاں کئی جگہوں پہ پوری دنیا میں سب اسلام فوبیا ایک مسئلہ ہے لیکن اس سے کیسے نکلتا ہے. اب بات وقت کہتے ہیں بات وقت یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی تمہارے ساتھ برا کرے تو تم بھی اس کے ساتھ برا کرو یہ طریقہ نہیں ہے. میں کہتا ہوں اسلام فوبیا کی وجہ سے بھی اگر آپ کو کوئی گالی دیتا ہے آپ جواب میں اس کو گالی نہ دو آپ مسکرا کے دیکھو اس کو معاف کرو آپ مسکرا کے دیکھو کوئی آپ کو گالی دے آپ اس کو دعا دو کوئی آپ کو بھول کے دیکھے آپ اس کو مسکرا کے دیکھو کوئی آپ کو تکلیف دے آپ اس کے ساتھ اچھا کرو آپ اس کے ساتھ اچھا کرو آپ اس کے ساتھ اچھا کرو اس کو معاف کر دو یہاں سے لوگوں کے دل میں آپ کے لیے محبت آئے گی لوگ جانیں گے نہیں یار مسلمان ایکسٹریمسٹ تو نہیں ہوتے مسلمان بدلے لینے والے تو نہیں ہوتے مسلمان نفرت والے نہیں بلکہ مسلمان تو محبتوں والا ہوتا ہے مسلمان محبتوں والا ہوتا ہے. میں نہیں کہہ رہا کہ رسول اللہ نے فرمایا رسول اللہ نے فرمایا معاف کرنا سیکھو معاف کرنے سے عزت میں بلندی ہوتی ہے. آج ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی ہمیں گالی دے نا جب تک ہم اسے جواب میں گالی نہیں دیں گے تب تک ہماری عزت نہیں رہے گی اگر کوئی ہمیں تھپڑ مارے جب تک ہم اس کا دعا نہیں مارے کہ ہم ذلیل ہو جائیں حالانکہ ایسا نہیں ہے. حضور نے فرمایا اگر کوئی تمہارے ساتھ برا بھی کرے نا تم اس کو معاف کر دو جب تم اس کو معاف کرو گے تمہاری عزت کم نہیں ہوگی بلکہ اللہ عزت میں اضافہ ہوگا. یہ مسئلہ ہے اسلام کو بھی یہ مسئلہ گورنمنٹ کی طرف سے نہیں ہوتا یہ لوگوں کے دلوں میں اگر کبھی ہو کسی کے دل میں آپ کا یہ مسئلہ ہے وہ آپ کو اسلام کی وجہ سے اگر برا کہتا ہے آپ نے اس کو برا نہیں کہنا بلکہ آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ رسول اللہ کے اگر رستے میں کوئی عورت کوڑا بھی پھینکتی تھی تو رسول اللہ اس کو دعا نہیں دیا کبھی کسی مسلمان نے کسی کو تکلیف نہیں دینی بلکہ اگر آپ کو کوئی تکلیف بھی دے تو آپ اس کو معاف کرنا سیکھو آپ اس کو معاف کرنا سیکھو. اور میں پھر کہتا ہوں کیونکہ اس ملک انگلینڈ نے آپ کو عزت بھی دی ہے اور فریڈم آف ریلیجن بھی دیا ہے تو ان کی بھی عزت کرنا اور ان کے قانون کا احترام کرنا یہ آپ پہ لازم ہے یہ آپ پہ لازم ہے. اور ایک آخری بات میں آپ کو احساس دینا چاہتا ہوں پورے یوکے میں ہزاروں کے جماعت ہوئے میں اور جماعت میں یہ تھا کہ یہاں آپ دیکھتے ہیں سب سردی کا موسم ہے ہوم لیس پیپل ہمیں سڑکوں میں بہت نظر آتے ہیں. آپ میلاد شریف کے لندن بناتے ہو کوشش کرو کہ ہر سوموار ہر پیر شریف کو لندن بناؤ اور اسے خود نہ کھاؤ یا ہر رات کو نہ کھلاؤ بلکہ لندن بناؤ اور انگلینڈ میں یہاں پر اپنے شہروں کی گلیوں میں ڈھونڈو جو تمہیں ہوم لیس نظر آئے اس کو کھانا کھلاؤ لیکن کھانا کھلانے سے پہلے یہ نہیں پوچھنا کہ مسلمان ہو یا نہیں ہو جس مذہب کا بھی ہے اس کو کھانا کھلاؤ کیونکہ اللہ کسی کو کھانا دینے سے پہلے اس کا مذہب نہیں پوچھتا. اللہ نے کبھی ایسا نہیں کیا کسی کو رزق دینے سے پہلے پوچھے تو مسلمان ہے یا نہیں. جب اللہ اپنے ہر بندے کو رزق دیتا ہے ہماری بھی ذمہ داری ہے اللہ کے بندوں کا خیال سبحان اللہ. سڑکوں پہ نکلو انگلینڈ کی جہاں تمہیں ہوم لیس کی نظر آئے ان فیڈ کریں ان کو کھانا کھلاؤ ان کو گرم کپڑے دو ان کی مدد کرو اس سے اللہ تم پہ راضی ہوگا اس سے اللہ تم پہ راضی ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ سب سنگیوں کے اوپر اپنا خاص فضل و کرم فرمائے خاص رحمتیں فرمائے آپ لوگوں کی محبت لاجواب ہے. انگلینڈ جیسے ملک میں مجھے پتا ہے ایک منٹ بھی نکالنا بہت مشکل ہوتا ہے کچھ
بعد بھی نکالنا اپنی مصروفیات میں سے بہت مشکل ہوتا ہے کیونکہ رمضان صاحب ان میں سب جابس کرنے والے ہیں، اچھے خاطر پیتے گھرانوں کے اور اچھے افسر یہ ہیں، مصروف ترین لوگ ہیں، لیکن ہم 6 ہفتے آئے، ہم 3 ہفتے آئے، ان میں سے بیسیوں لوگ ایسے ہیں جو ساری مصروفیات چھوڑ کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو اجر عظیم عطا فرمائے. فرماتے ہیں تم اپنے اچھے وقت میں اللہ کو یاد رکھو، برے وقت میں اللہ تمہیں یاد رکھے گا، اور تو برا وقت آنے ہی دے گا، اور اگر کبھی کوئی مشکل آ بھی گئی تو اللہ تمہاری مدد فرمائے. 1999 سے الحمدللہ ہم یوں کے آتے ہیں، یہ سلسلہ بڑھتے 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 اب الحمدللہ یوکے میں بڑے سے بڑے ہالز ہوں، مساجد ہوں، الحمدللہ حضور کے غلاموں سے پر نظر آتے ہیں ہم جہاں جاتے ہیں. الحمدللہ ہر ایک اس بات سے آگاہ ہے کہ 1999 سے لے کے آج کا ہمارے شیخ کامل نے یوکے میں آ کر لوگوں کو اکٹھا کیا، نوجوانوں کو اکٹھا کیا، نوجوانوں کی رہنمائی کی، نوجوانوں کو غلط رستوں سے بچا کر جہاں اللہ اور اس کے رسول کی محبت کا رستہ دکھایا، وہی اس کو اخلاقیات سکھائی، وہی اس کو سوشل ویلیوز سکھائی. الحمدللہ عیدگاہ شریف سے وابستہ ہزاروں لوگ ہیں یوکے میں، کوئی بھی ہمارا سنگی آپ کو کسی کرائم میں نہیں ملے گا، کوئی بھی ہمارا سنگی آپ کو کسی کو تکلیف دیتا نظر نہیں آئے گا، کوئی بھی ہمارا سنگی آپ کو کبھی کسی غلط کام میں نظر نہیں آئے گا. یہ ہمارے شیخ کامل کی محنت کا نتیجہ ہے، یہ ہمارے شیخ کامل کی محنت کا نتیجہ ہے. شہباز احمد ولی صاحب ماشاءاللہ عزت و مخلوق کی بہتری کے لیے ہمارے شیخ کامل نے ہزاروں نوجوانوں کو غلط رستوں میں سے بچا کے صحیح رستے پہ لایا ہے. لیکن اب وقت آ گیا ہے، اب ہمیں کام کرنا ہے، آپ کی بھرپور توجہ آپ کی مل چاہیے، اب ہمیں کام کرنا ہے. اور ہمارا کام کیا ہے؟ کوئی ذاتی حسد نہیں ہے، اللہ کے دین کی تبلیغ، رسول اللہ کی محبت کی تبلیغ اور امن کی تبلیغ. امن کا پیغام، انٹرویشن کا پیغام، انٹرفیت ہارمنی کام کرنا، سوشل ویلیوز کام کرنا، اور جہاں بھی کسی بھی جگہ پر کسی انسان کو ظلم ہو رہا ہے تو ظلم کو روکنا، کوئی مشکل میں ہے تو اس کی مدد کرنا، یہ ہمارا مشن ہے. اس مشن کو آپ آگے لے کے جانے کے لیے ہمیں یونائٹ ہو کر، اکٹھے ہو کر، عیدگاہ شریف کے بینر میں اکٹھے ہو کر بہت ضروری ہے کہ منظم ہو کر، فارملی آرگنائزڈ ہو کر، یونائٹ ہو کر، ساتھ ہو کر ایک آرگنائزیشن کی شکل میں اس کو رجسٹر بھی کرایا جائے اور اس کو آگے لے کے چلا جائے. یہ ہمارے شیخ کامل، ہمارے پیر طریقت کا ایک تصور ہے، یہ ان کا خیال ہے اور ان کی خواہش ہے، انہی کی رہنمائی ہے اور انہی کے انتخاب پر بہت جلد ایک کمیٹی تشکیل دی جائے گی جس کا انتخاب ہمارے شیخ کامل خود فرمائیں گے، اور ظاہر ہے میری مکمل طور پر اس میں ساتھ ہوگا. یہ کہنے کی ضرورت نہیں تھی لیکن کہا، میں مکمل طور پر اس کے ساتھ ہوں گا. ایک کمیٹی تشکیل دی جائے گی کہ ایک ہمیں ایک اوپر ایک آرگنائزیشن کی شکل میں آگے بڑھنا ہوگا، اس کا انتخاب ہمارے شیخ کامل فرمائیں گے، وہ ان شاء اللہ آپ کے پاس آئیں گے. اس میں ہم مکمل طور پر ساتھ ہیں، آپ سب کی ذمہ داری ہوگی کہ بھرپور طریقے سے اس کا ساتھ دیں اور ہمارے کام میں آگے بڑھیں. میں نے مختلف شہروں میں بات کی لیکن آپ لندن والوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، ایک بار ہاتھ اٹھا کے بتاؤ آپ ساتھ دو گے انشاءاللہ، آپ ساتھ چلو گے انشاءاللہ. اور مقصد یہی ہوگا کہ کریشن آف دی ورلڈ جو اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے اس کے لیے بہتریاں کرنا. آپ سب سنگیوں کی محبتوں پہ بہت دل کی دھڑکنیں سلام کہتی ہیں، آپ کو محبتوں کا ہمیشہ کی طرح حق ادا کیا. یو کے جس شہر میں گیا الحمدللہ فقید الفساد اجتماع ہوئے، جتنی بڑی مساجد تھی یا جیسے بھی بڑے بڑے ہال سے الحمدللہ پر نظر آئے، میرے دل کی دھڑکنیں آپ کو دعا بھی دیتی ہیں، سلام محبت بھی کہتی ہیں. سب سنگیوں نے جنہوں نے انعقاد کیے محافل کے، اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے. شیخ صاحب آپ کے انتظام کرنے میں، رابطے کرنے میں ہمیشہ بہت خوبصورت خدمات سر انجام دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے. وسیم بنانی صاحب تشریف لائیے، نعت شریف سے ہم سب کو قبول فرمائے.